بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. ذرا کہہ چھوڈو سبحان اللہ. سبحان اللہ. بزرگ قبلہ پیر سید مہر علی شاہ صاحب تاجدار گولڑا آپ فرماندے نے پڑھیے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ
عاشق مترا دی بدلی آج سکھ مترا جشن سونے دے منائے دے کمی رہندی نہیں جشن سونے دے منائے دے کمی رہندی ہے دیدی ہاں میں پتا ہے دیدی ہاں
भर दो वरना कहेगी दुनिया
سبحان اللہ بابا جی سامنے تشریف فرمانے ساڈا ایمان ہے جتھے حضور غوث پاک دا ذکر ہوئے سرکار خود تشریف لیاندے نے تے میرا دل کر رہا ہے بابا جی نصیب پڑھو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا اللہ
فقیر میں بغداد دے شین شادا کوئی قبیلہ رکھ دا میرا حضور دا مادری ہا میری گڑتی وچ سرکار دا نام اے دیکھا دا میرا حضور دا مادری ہا اور سرکار میں کتمانا لگ کے ہو کچ تو ہیرا نادری ہاں میں من کرن کی ران کی پوچھنے یہ صدف جدو صدف جدو میں قادری ہا اور بابا جی میرا چیلنج ہے اس دنیا ساری نو اوے دسو غوث جیا کوئی اور ہو بے یا کوئی قطب بنایا چور ہوئے اور جتا لنگری کاری کاری بچ جاری نال گلی گلی بچ شور ہوئے یا میرا میرے لج رکھ لئی تیرا ہے لج پا تیرے در کا بغیر
رنگ جگا دے اور چوران تو کت بھی کرے تینوں بخشیاں رب نے احسان یا میرا میرے لج رکھ لے تیرا ہے لج پا ڈبیاں بیڑیاں تارے
ਏ ਸਭ ਤੇ ਪਰੇ ਭੰਡਾਰੇ ਮੀਰਾ ਡੁੱਬੀਆਂ ਬੇੜੀਆਂ ਤਾਰੇ ਮੀਰਾ ਬਸ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੋ ਬੇਵਸ ਜਾਏ ਜੇ ਜਿੰਦ ਜਾਨ ਕਸੂਤੀ ਫਸ ਜਾਏ ਗੱਲ ਬਸ ਦੇ ਤੇਰੇ ਸਦਾ ਭਰੇ ਰਹਿਣਗੇ ਪੱਲੇ ਜਾ ਮੀਰਾ ਮੀਰਾ ਕਰਿਆ ਕਰੇ ਪਰ ਜੇ ਜਿੰਦ ਜਾਨ ਕਸੂਤੀ ਫਸ ਜਾਏ ਗੱਲ ਬਸ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੋਵੇ ਵਸ ਜਾਏ ਜੇ ਜਿੰਦ ਜਾਨ ਕਸੂਤੀ ਫਸ ਜਾਏ ਗੱਲ ਬਸ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੋਵੇ ਵਸ ਜਾਏ ਤੈਨੂੰ ਯਾਰ ਸਭ ਦੇ ਪਰੇ ਭੰਡਾਰੇ ਮੀਰਾ ਡੁੱਬੀਆਂ